کیوں ویورز، گڈ مارننگ کنان پارک، بابو جانو مانو، شاہی صاحب، اور آج جو ہے اس پارک کی آپ کو ایک خوبی بتانی ہے، بلکہ دو خوبیاں ہیں. ایک تو یہ درخت ہے جس کو کہتے ہیں جی کم از کم جو ہے نا وہ 50 سال ہو گئے، اور لیکن اصل میں جو اس پارک کی بیوٹی ہے، ہسٹری ہے، وہ یہ درخت ہے. یہ دیکھیں پیپلاں دی چھاواں تھلے یا بوڑ دی چھاواں تھلے، بوڑ کا درخت ہے. تو اس کو یہ کہتے ہیں جی کم از کم جو ہے نا وہ 75 ایئر سے زیادہ ہو گئے اس درخت کو. تو اب آپ یہ دیکھیں جناب اس کی خوبصورتی اور دہشت دونوں، ٹھیک ہے. یہ اس کی خوبصورتی ہے گرینری، اور یہ جناب اس کی دہشت ہے. اللہ اکبر، دیکھیں جناب. اور کہتے ہیں کہ جب یہ برٹش دور تھا، ٹھیک ہے، یہ کیونکہ اس وقت یہاں پہ یہ ساتھی جو یہ نہر کراس کر کے ریلوے اسٹیشن ہے، تو یہاں پہ ساتھ ہی یہ پیچھے ان کے بنگلے وغیرہ ہوا کرتے تھے. تو یہ ساری جگہ جو ہے یہ نہر کے ساتھ ساتھ انہوں نے اپنے انجوائمنٹ کے لیے، سیر کے لیے رکھی ہوئی تھی، اور یہ اس کی یاد میں انہوں نے یہ چھوٹا سا یہ چبوترا سا بنایا ہوا ہے. یہاں پہ وہ بیٹھ کے اپنے کچھ پیپر ورک وغیرہ کیا کرتے تھے. تو یہ ایکچولی یہ درخت ہے جناب اپنی فل دہشت کے ساتھ جو آج آپ کو دکھانا تھا. بہت کم آپ نے ایسے درخت دیکھے ہوں گے جس کی ایک اپنی خاص دہشت ہوتی، اور ان میں سے یہ ایک ہے. دیکھیں تو آج آپ کو یہ درخت دکھانا تھا جناب. تو اس میسج کے ساتھ کہ واک کیا کریں، اف یو وانٹ ٹو لیو لانگ، اف یو وانٹ ٹو لیو ہیلدی، اف یو وانٹ ٹو انجوائے دا لائف، اف یو وانٹ ٹو سی دا ہیپینیس آف یور فیملی، یور کڈس، تو آپ کو صرف ایک ہی فارمولا ہے، جسٹ واک. اس کا ٹائم نہیں ہے کہ مارننگ واک ہے، ڈے واک ہے، ایوننگ واک ہے، جسٹ واک. جیسے ہی آپ کو ٹائم ملے آپ واک کریں، کم از کم 25 منٹ ڈیلی، اور آدھے گھنٹے سے زیادہ آپ اگر آفیشیل ورک ہے تو چیئر پہ بیٹھتے ہیں تو آپ فوراً اٹھ جائیں آدھے گھنٹے کے اندر اندر، 2-4 منٹ پھر واک کریں، تھوڑا سا گھومیں پھریں، اور پھر آگے بیٹھ جائیں، اور اس چیز کو ہیبٹ بنائیں اپنی. ٹیک کیئر جناب اس میسج کے ساتھ، کہ اللہ تعالیٰ جناب سب کو صحت دے، اور جم، واک، پارک، ٹھیک ہے جی، ان کو اپنی لائف کا حصہ بنائیں، اور یہ اپنی نیکسٹ جنریشن میں ہیبٹ شفٹ کریں. السلام علیکم.